صلی علی محمد آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمظہرین لامر اللہ ونہیہ. اے محمد اور آل محمد، تم پر سلام ہو کہ آپ امر خدا اور نہی خدا کو آشکار کرنے والوں، روشن کرنے والے ہو خدا کے امر کو اور خدا کے نہی کو. مظہرین مظہر کی جمع ہے. دن کے درمیانی حصے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ظہر. ظہر کہتے ہیں کیونکہ دن کا آشکار روشن ترین حصہ کون سا ہے؟ درمیانی حصہ. تبھی اسی کو ہم ظہر کہتے ہیں. ظہر کہتے ہیں، ٹھیک. والمظہرین، اے محمد اور آل محمد، پوری طرح خدا کے امر کو اور نہی کو تم نے آشکار کیا، حق ادا کیا، حق ادا کیا. مظہرین اسی کو بتا رہا، پوری روشنی ڈالی، اپنا خون دیا، زہر کھایا، تلواروں کے زخم سہے، تاکہ تم کیا کرو؟ تم خدا کے امر و نہی کو پہنچاؤ، آشکار کرو. رسول خدا مکے کے بازاروں میں نکلتے، واپس آتے تو لہو لہان ہوتے. بس یہ کس لیے کر رہے تھے؟ کہ خدا کے امر و نہی کو کیا کریں؟ آشکار کریں. بس کوئی کوتاہی نہیں کی. بس امر یعنی انجام دینے والا حکم، جسے انجام دینا ہے وہ حکم، نہیں یعنی وہ حکم جو طلب کیا جا رہا ہے کہ نہ کرو، ترک کرنے کا حکم، نہ کرو. بس فرمان الہی کو آشکار کرنے والی ہستیاں محمد اور آل محمد. بس یہ آشکار ترین وظیفہ اور ذمہ داری ائمہ علیہ السلام کی، خدا کے اوامر کو اور خدا کی نواہی کو آشکار کرنا ہے. کیونکہ امام ہی ہے جو محافظ شریعت محمدی، محافظ شریعت محمدی ہے. بس امر الہی دو قسموں کا ہے، یا مستور ہے یا مشہور ہے. کبھی امر الہی غائب مستور ہے، کبھی وہ مشہور ہے. امر الہی معاشرے کے لیے فلاح اور اصلاح کی حیثیت رکھتا ہے. بس امر خدا کو آشکار کرنے کے لیے معاشرے کو اصلاح کرنے والے چاہیے، آشکار کرنے والے چاہیے. اگر نہ کہے گا کہ میرے مطابق نیند اتنی ہے، میرے مطابق دین یہ ہے، میرے مطابق زندگی یہ ہے. بس ضروری ہے کہ امر خدا اور نہی خدا کو آشکار کرنے والے کو. اور وہ کون ہے امر خدا اور نہی خدا کو آشکار کرنے والے؟ محمد اور آل محمد علیہ السلام. بس امام علی علیہ السلام خلافت کو معاشرے کی اصلاح کا ذریعہ قرار دیتے ہیں، کہ معاشرے کی اصلاح خلافت کے ذریعے ہو. یہ جو کہتے ہیں کہ ہم امام خلافت چاہتے ہی نہیں تھے، امام چاہ رہے ہیں کہ خدا اس خلافت مجھے دے تاکہ تیری زمین کو میں آباد کروں. کیسے زمین آباد ہوتی ہے؟ زمین آباد ہوتی ہے جب امر الہی اور نہی الہی کیا ہو؟ لوگوں تک پہنچے، تبھی زمین آباد ہوتی. اگر امر الہی اور نہی الہی نہ پہنچے، آشکار کرنے والا خلیفہ نہ ہو، تو لوگوں تک امر الہی اور نہی الہی نہیں پہنچے گا، اور لوگ کیا ہو جائیں گے؟ گمراہ ہو جائیں گے. بس امام علی کیا فرماتے ہیں؟ خدا توفیق دے خلافت کی تاکہ نظہرو، تاکہ کیا کریں؟ تاکہ تیرے شہروں کو آباد کریں، اصلاح کریں، آشکار کریں، تیرے احکامات کو آشکار کریں. بس خدا کے احکامات جس زمین پہ روشن ہوں گے، وہ زمین کیا ہوگی؟ آباد ہوگی. نہ کہ جس زمین پہ بلڈنگیں روڈ صحیح بنے ہوں، وہ زمین آباد نہیں ہے دین کی نظر میں، قرآن کی نظر. زمین وہ آباد ہے جہاں الہی حکومت، جہاں اسلامی حکومت ہے. تبھی امام مہدی علیہ السلام کے کو کیا کہا جاتا ہے؟ امام مہدی جب کیا کریں گے؟ ظہور کریں گے کہتے ہیں آپ. ظہور یہ سے مراد یہ ہے کہ وہ الہی اوامر کو آشکار کرنے والے ہیں. ظہور سے مراد یہ، ہم نے کیا کہا؟ مظہرین. مظہرین سے ہی ظہور نکلا ہوا کہ امام ظہور کریں گے. لفظ بھی بڑا، ائمہ نے جو روایات میں بتایا کہ ظہور، لفظ ظہور یعنی کیا؟ غلبہ، کامیابی. کس کی کامیابی؟ جب اوامر الہی کو ظاہر کرنے والے کی کامیابی ہو، جب خدا کی منع کی ہوئی چیزوں کو بتانے والے کا غلبہ ہو، جب اس کی کامیابی ہو. بس خدا کے امر کو کون زندہ کریں گے، ظاہر کریں گے؟ امام زمانہ. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ظہور امام زمانہ. خدا کی منع کی ہوئی چیز کو کون آ کے بتائیں گے؟ امام زمانہ. تبھی ہم کہیں گے ظہور امام، کہتے ہیں ظہور امام زمانہ. یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 میں کہا
کہ خدا نے رسول خدا کو بھیجا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ وہ آشکار کریں، غالب کریں دین کو. جب ایک چیز آشکار پوری طرح ہو جائے تو وہ غالب آنا شروع ہو جاتی، پوری طرح غالب. دین اسلام کا تمام ادیان پر، تمام باطل ادیان پہ آشکار ہونا اور غالب ہونا تبھی ہے جب خدا کے اوامر نہیں پہنچایا جائے، صحیح طور پہ پہنچایا جائے کہ خدا نے اس چیز کو کیوں حرام کیا ہے، خدا نے اس چیز کو کیوں واجب قرار دیا، صحیح فلسفے کے ساتھ، نہ کہ بس ہم کسی کو دلیل اور برہان ذکر کیے بغیر ہی ہم تلوار چلانا شروع کر دیں. امام ظہور کریں گے، دلائل اور برہانات دیں گے، دلائل اور برہانات بیان کریں گے. بس قرآن کریم نے کہا کہ حضرت عیسیٰ کے پیروکار غالب اور آشکار ہوئے، فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، پس ہم نے تائید کی ہے مومنین کی ان کے دشمنوں پہ، فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، بس وہ ظاہر ہو گئے. جب وہ ظاہر ہو جائیں گے تو نماز پڑھیں گے اور کیا کریں گے، اگر ہم انہیں قدرت دے، طاقت دیں تو غالب آئیں گے، غالب آئیں گے تو نماز پڑھیں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے. بس وہ کیا کریں گے، خدا کے اوامر اور نہی کو آشکار کریں گے، خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں کو بھی بلائیں گے، دعوت دیں گے اس کی طرف کہ وہ عمل کریں، اوامر الہی کو انجام دیں اور نہی خدا سے رک جائیں. بس اے محمد اور آل محمد، تم پہ سلام ہو کہ تم خدا کے اوامر کو آشکار کرنے والے ہو اور تم خدا کی منع کی ہوئی چیزوں کو آشکار کرنے والے. خدا توفیق دے کہ ہمارے لیے بھی یہ دین آشکار ہو جائے، ہمارے لیے بھی اوامر اور نہی آشکار ہو جائیں. صلی اللہ علی محمد اہل بیت الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد.